क्योंकि अगर तुम फ़िरक़ों में बटोगे तो क्या होगा। फिर रसूलुल्लाह उसकी तशरीह फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे। मैं ये हदीस इंशाअल्लाह अपने वक्त पर पूरी तिलावत करूँगा, अभी मैं मुख्तसर बयान कर रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे मौजू में वो हदीस आएगी आगे जहाँ उसकी बिल्कुल ज़रूरत होगी। सरकार ने कहा मेरी उम्मत में 73 फ़िरके होंगे, 72 जहन्नम में जाएंगे, सिर्फ एक जमात होगी जो जन्नत में जाएंगे। तो ये पेशन को भी फरमा दी कि 73 होंगे, बावजूद उसके कि रब ने फ़िरका बनाने से मना किया, रोका, कहा कि अल्लाह की रस्सी यानी अल्लाह के दीन को थाम लो। अपनी तरफ से कुछ ख्यालात को तरतीब देकर, अपने अफकार को तरतीब देकर, अपने नज़रियात को तरतीब देकर एक नया फ़िरका, एक नया दीन मत बनाओ, और जो बनाएंगे वो जहन्नम में जाएंगे। मगर इतनी ताकीदात के बावजूद भी ये हुआ कि उम्मत मोहम्मदिया में फ़िरके हुए, बहुत सारे फ़िरके हुए, और हालात के पेश नज़र या हमारे अइम्मा और उलमा की मेहनतों का जो समरा सामने आया कि वो फ़िरके ख़त्म हो गए, उनकी जद्दोजहद से ख़त्म हुए, कुछ बाकी रह गए, और कुछ फ़िरके अभी क़यामत तक होने वाले हैं। गर्ज के क़यामत के करीब करीब, जब क़यामत का वक्त बड़ा करीब होगा तो कुल जो दुनिया में फ़िरके मौजूद होंगे वो 73 होंगे, लेकिन एक उसमें जमात हक़ पर होंगी, यानी जो दीन इस्लाम पर होंगी। अगर आप तारीख़ इस्लाम का जायज़ा लें तो तारीख़ इस्लाम के हवाले से आपको पता चलेगा कि इस्लाम में जो सबसे पहला फ़िरका बना, जो इस्लाम की तालीमात से हटे, वो पहला फ़िरका था शिया फ़िरका, जिसको अहले तशय्यो भी कहा जाता है। और ये फ़िरका किस बुनियाद पर अलग हुआ? मोहब्बत अहले बैत का दावा लेकर उन्होंने कुछ ऐसे नज़रियात बनाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद उन्होंने ये ख्याल किया कि अबू बकर सिद्दीक़ जो खलीफा बने हैं वो खिलाफत उनका हक नहीं था, और उन्होंने साजिश के तहत खिलाफत को हथिया लिया और ख़ुद साख्ता खलीफा बन गए। दर हकीकत हुजूर के बाद अगर कोई खलीफा हो सकता था तो वह हज़रत अली होते थे, क्योंकि हज़रत अली हुजूर के दामाद भी थे, हुजूर के चचादाद भाई भी थे, रिश्ते के एतबार से हुजूर से क़ुर्बत का रिश्ता हज़रत अली का ज़्यादा था। उनका ख्याल था कि हज़रत अली से रसूलुल्लाह सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे, इसलिए खिलाफत का अगर कोई हकदार था तो हज़रत अली थे। और उन्होंने कहा कि अहले बैत ही नबी के बाद खलीफा हो सकते हैं। अहले बैत जो है, नबी के बाद अहले बैत में इमामत जारी हुई, और इमामत के लिए मासूम होना ज़रूरी है। जैसे नबुव्वत के लिए मासूम होना ज़रूरी है, वैसी इमामत के लिए मासूम होना ज़रूरी है। ये उन्होंने ख्याल को तरतीब दिया, ये ख्याल उनके जहनों में पैदा हुआ, और उन्होंने एक फ़िरके की बुनियाद डाली जिसका नाम शियाने अली या शिया फ़िरका कहलाया। लेकिन इब्तिदा में जब ये फ़िरके की बुनियाद डली तो इस फ़िरके का सिर्फ इतना ही नज़रिया था कि वह खिलाफत के एतबार से हज़रत अली को अव्वल नंबर पर समझते थे, सहाबा किराम की तौहीन नहीं करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान और दीगर सहाबा किराम को लानतान नहीं करते थे। मगर फिर हुआ ये कि इस फ़िरके ने आगे बढ़कर अपनी शनाख्त को बदला, अपनी रंग रूप को बदला, और एक ऐसा बदतरीन शख्स पैदा हुआ जो मजहब के एतबार से यहूदी था, जिसका नाम था अब्दुल्लाह इब्न सबा। क्योंकि इस्लाम के बाद यहूदियत भी खतरे में थी, ईसाइयत भी खतरे में थी, कि ईसाइयत और यहूदियत दुनिया से नापैद होते जा रहे थे। बड़ी तेज़ी के साथ यहूदी इस्लाम की तरफ आ रहे थे, बड़ी तेज़ी के साथ ईसाई इस्लाम की तरफ आ रहे थे। और जब फारूक आज़म का दौर खिलाफत आया तो नतीजा ये हुआ कि कई ईसाई मुल्क जो है वो इस्लाम की हुकूमत में दाखिल हुए, इस्लाम की सरहदों में शामिल हो गए, मुल्क के मुल्क फतेह हुए। यहाँ तक कि कहा गया कि तकरीबन 7.5 लाख मुरब्बा मील के इलाके पर इस्लामी हुकूमत कायम थी। फारूक आज़म के ज़माने में 7,000 शहर फतह हुए, और देखा कि अगर मुसलमानों की फतूहात का सिलसिला ऐसे ही रहा तो हमारे मज़हब, हमारे धर्म दुनिया से ख़त्म हो जाएंगे, सिवाय इस्लाम के कुछ नहीं बचेगा। हम तलवार के जोर पर इस्लाम को ख़त्म नहीं कर सकते, ताकत की बुनियाद पर हम इस्लाम को नहीं मिटा सकते। ज़रूरत है कि एक ऐसी साजिश की जाए कि मुसलमान बनकर इस मुसलमानों में घुसे और दरार पैदा करे इनके अकायद और इनके नज़रियात में और इनके अफकार में। मोहब्बत रसूल, मोहब्बत सहाबा और मोहब्बत अहले बैत का जो ताल्लुक़ है मुसलमानों से, जिसकी बुनियाद पर ये दुनिया पर हुकूमत कर रहे हैं, उसके अंदर खलल अंदाजी पैदा की जाए, उसमें रखना डाला जाए। और जब ये रखना डालने में कामयाब हो जाएंगे तो ये खुद ही इस तरह हो जाएंगे कि इतने कमज़ोर होंगे कि ये फिर दुनिया के ममालिकों पर हुकूमत करने लायक नहीं बचेंगे। एक फितना इनके दरमियान में ऐसा डाल दो कि ये अपने फितने में इस कदर उलझ जाएं कि दुनिया के मामला से ये दूर हो जाए, आपस के झगड़ों में ही ये उलझे रहे। इस काम के लिए जिस शख्स को चुना गया वो अब्दुल्लाह इब्न सबा था।
جس کو عربی دانی بڑی فصاحت کے ساتھ عربی دانی آتی تھی، بڑا فصیح و بلیغ خطیب تھا، چرب زبان تھا، زبان کا دھنی تھا، بولتا تھا، لوگوں کے دلوں پہ اس کا کلام اثر کرتا تھا۔ عثمان غنی کے زمانے میں شخص یمن کا رہنے والا تھا، یمن سے مدینے میں آیا، ظاہری طور پر اسلام قبول کیا، اندرونی طور پر پکا منافق تھا، رنگ کا کالا تھا، اس لیے اس کی کنیت ابو الاسود تھی، اس کو لوگ ابو الاسود کہتے تھے، کالے کا باپ، یعنی کالے، بہت ہی زیادہ کالا تھا، کالا ہی نہیں تھا بلکہ کالے سے بھی زیادہ، تو کہتے تھے کالوں کا باپ ہے یہ ابو الاسود ہے۔ بہرحال یہ آیا، اور اس نے آنے کے بعد کوفہ، بصرہ، شام، دمشق وغیرہ ان علاقوں میں سفر شروع کیا، اور وہاں جاتا، اور ادھر صحابہ اکرام مدینے میں جو خاص جلیل القدر صحابہ تھے اس کے حدیثوں سے اس وقت واقف نہ ہو سکے ابتدا میں، اس نے یہ پرچار شروع کر دیا کہ خلافت جو ہے وہ حضرت علی کا حق تھا، رسول اللہ نے اپنا وصی یعنی جس کے لیے وصیت کی تھی وہ حضرت علی تھی، ابو بکر نے خلافت کو غازی کیا، پھر ابو بکر کے بعد عمر نے خلافت کو لے لیا، پھر اس نے یہ عقیدہ پھیلایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ من ذالک خدا ہی ہے جو انسانی شکل میں دنیا میں آیا، اور جو کچھ یہ ظلم و ستم ہو رہا ہے چونکہ دنیا میں سب کچھ چھوٹ دے دی گئی ہے، اس لیے حضرت علی باوجود طاقت کے کچھ نہیں کرتے، گویا ایک لفظ ایجاد کیا گیا، اور وہ یہ کہ تقیہ کریا انہوں نے۔ تقیہ یہ مطلب کہ اب طاقت ہونے کے باوجود، اختیار ہونے کے باوجود اختیار کا استعمال نہ کرنا، ظلم و ستم دیکھ کر بھی صبر کر لینا، اس کو تقیہ کہا گیا، اور کہا اس پر بھی بڑا اجر و ثواب۔ اس نے جو عقائد پھیلائے ان عقیدوں میں ایک عقیدہ اس کا یہ بھی تھا کہ حضور کا جیسے ہی انتقال ہوا تو صرف 6 صحابہ اکرام تھے جو ایمان پر رہے، باقی سارے صحابہ ایمان سے پھر کر مرتد ہو گئے۔ اس کا ایک عقیدہ پھر یہ بھی تھا کہ ابو بکر صدیق نے اپنے زمانے میں جب قرآن لکھا تو انہوں نے قرآن میں ہیر پھیر شروع کی، ایک پوری سورت تھی جس کا نام تھا سورہ اہل بیت، چونکہ ابو بکر صدیق کو معاذ اللہ اہل بیت سے، نبی کے گھر والوں سے، نبی کے گھرانے سے، اور خصوصیت کے ساتھ بالخصوص حضرت علی سے دشمنی تھی، بغض تھا، چنانچہ اہل بیت کی فضیلت میں جو آیتیں اتری تھی، ایک سورت اتری تھی، ابو بکر صدیق نے جب قرآن کو ترتیب دیا اپنے دور خلافت میں تو وہ اس سورت کو انہوں نے قرآن میں داخل ہی نہیں کیا، اس کو نکال دیا۔ یہ عقائد اس نے پھیلائے، اور وہی عقائد کی بنیاد پر یہ شیعہ فرقے میں جب یہ عقائد پنپنے لگے تو اسی فرقے کو اب ایک اور لفظ کے ساتھ اضافہ کیا گیا اور کہا گیا غالی شیعہ، غین سے غالی شیعہ نے گھٹے ہوئے تبرہ باز جو صحابہ پہ لعن طعن کرے، صحابہ کو کافر گئے، اس طرح کے اس نے پرچار کیا، اور جب حدیں بڑھی اس کی، یہاں تک ہوئی کہ اس نے حضرت علی کے خدا ہونے کا عقیدہ لوگوں کے دلوں میں راسخ کرنا شروع کیا، اور اس کی کنیت ہی، نام تھا اس کا عبداللہ ابن سبا، باپ کا نام سبا تھا، اس کو کالے ہونے کی بنا پر اس کو ابو الاسود کہتے تھے، اور اس نے اپنی کنیت رکھی تھی نصیر۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے جب یہ عقیدے کو بہت پھیلایا کہ حضرت علی ہی خدا ہے، تو ایک ایسی جماعت پیدا ہو گئی مسلمانوں میں ہی کہ جو علی کو خدا کہنے لگی، اور چونکہ اس عقیدے کا بانی یہ تھا اس لیے اس فرقے کو اس کے نام کی بنیاد پر نصیری قرار دیا۔ یہ دوسرا فرقہ تھا شیعہ فرقے کے بعد، فرقہ نصیری، در حقیقت یہ شیعہ کی کھٹی ہوئی شاخ تھی، اور دونوں فرقے کا وجود آج بھی موجود ہے۔ آپ اس پہ حیران نہ ہو کہ آج بھی پاکستان اور دمشق جو شام کا علاقہ ہے، سیریا کا علاقہ، آج بھی بڑی تعداد میں ہے، ایک دو نہیں لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو حضرت علی کو خدا کہتے ہیں۔ میرے پاس ایسے بھرپور ویڈیو ہے عربی کے اور اردو زبان کے اور فارسی زبان کے، ایران میں بھی اس طرح کے لوگ ہیں، پاکستان میں اس طرح کے لوگ ہیں، اور سب سے بڑھ کر ان نصیریوں کی اگر کوئی تعداد ہے تو وہ شام میں ہے، جس کو اب سیریا کہا جاتا ہے، جس کے خطیب اور جن کے مولوی باقاعدہ گھنٹوں اس بات پہ تقریر کرتے ہیں کہ حضرت علی خدا ہے، اللہ ہے، وہی پیدا کرتے ہیں، وہی مارتے ہیں، وہی جلاتے ہیں، وہی رزق دیتے ہیں، جو کچھ کائنات میں تصرفات ہو رہے ہیں، کائنات میں جو کچھ سسٹم اور نظام چل رہا ہے، سب کے چلانے والے علی ہیں۔ اور پھر علی کی جو اولادیں ہیں، حضرت امام حسن، امام حسین، یہ چھوٹے چھوٹے خدا، یہ بھی ان کی خدائی میں شریک ہے۔ اندازہ لگائیے کہ جو اسلام کا بنیادی عقیدہ تھا، عقیدہ توحید، اسی کو انہوں نے ڈیمیج کر دیا۔ اسلام کا بنیادی عقیدہ تھا ایک خدا کی عبادت، قل هو اللہ احد، اے محبوب کہہ دے اللہ ایک ہے، لم یلد ولم یولد، اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، اس کو کسی کی پرواہ نہیں، کسی کی اس کو ضرورت نہیں، کسی کا وہ محتاج نہیں، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا، علی جنے گئے، پیدا ہوئے، علی کے ماں باپ تھے
حسن و حسین امام علی مقام، امام حسن امام حسین کے والد حضرت علی، ماں فاطمہ تھی، لیکن اس نے کہا نہیں، خدا کا پیدا ہونا عیب نہیں ہے، خدا پیدا ہونے کے لیے اس لیے اصل میں مجبور ہے کہ چونکہ انسانوں کے بیچ آنا ہے تو انسانی شکل میں آیا ہے، اپنی کبریائیت پر، اپنی ربوبیت پر، اپنی الوہیت پر انسانی پردہ ڈال کر آتا ہے۔ اور علی جو ہے وہ انسان بظاہر حقیقت میں خدا ہے، وہ انسانی شکلوں میں پیدا ہوئے ہیں، پیدا ہونا ان کے لیے کوئی عیب نہیں ہے۔ یہ بالکل بے آئینی وہی عقیدہ تھا جو ہندوستان میں اہل ہنود میں پایا جاتا ہے کہ ایشور اوتار لیتا ہے۔ حضرت علی کو جب یہ اطلاع ملی کہ بصرہ علاقے میں، شہر بصرہ میں ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو مجھے خدا کہہ رہے ہیں، کوفہ میں ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں، شام میں لوگ ایسے پیدا ہو گئے، اور یہ فرقہ بڑھتے بڑھتے حضرت علی کے زمانے تک ہزاروں کی تعداد میں پہنچ گیا۔ تو حضرت مولا کائنات نے ان کو گرفتار کیا، یہ ہزاروں کی تعداد میں آئے تو ایک ہی دن میں یا ایک دن اور رات میں 7,000 نوسیریوں کو زندہ آگ میں جلا دیا۔ جب ان لوگوں کو جلا چکے تو وہ جو کچھ بچ گئے تھے، حضرت مولا کائنات نے کہا دیکھو 7,000 نوسیری جو مجھے خدا کہتے ہیں میں نے جلا دیا، کیونکہ انہوں نے یہ اسلام کے خلاف شرک عقیدہ قائم کیا۔ میں تمہیں مہلت دیتا ہوں کہ ان سے عبرت حاصل کرو اور توبہ کر لو کہ میں خدا نہیں ہوں، میں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا نہیں ہو سکتے تو میں کیسے خدا ہو سکتا ہوں؟ خدا انسانی روپ اور شکل میں نہیں پیدا ہوتا، خدا پیدا ہونے سے، زمین پر آنے جانے اس سے پاک ہے، کھانے پینے سے پاک ہے، میں کھاتا ہوں، میں پیتا ہوں، سوتا بھی ہوں، اللہ اونگنے سے پاک، سونے سے پاک، اللہ میں نقص نہیں ہے، مجھ میں بعض کمزوریاں ہیں انسان ہونے کی حیثیت سے۔ تو اندازہ لگائیے کہ وہ عبداللہ ابن سبا نے وہ عقیدہ کتنا ان کے دلوں میں راسخ کر دیا تھا، یہ باطل عقیدہ، کہ انہوں نے کہا کہ علی یہ آپ کی عاجزی اور انکساری ہے کہ خدا ہونے کے باوجود آپ اپنے آپ کو کمزور بتاتے ہیں، انسان بتاتے ہیں، خدا ہونے سے انکار کرتے ہیں، مگر جب آپ نے ہمارے 7,000 اصحاب کو، ساتھیوں کو جلا دیا تو ہمارا عقیدہ اور راسخ اور مضبوط ہو گیا کہ آپ ہی خدا ہے، اس لیے کہ ہم نے قرآن میں پڑھا ہے کہ خدا ہی ہے جو تمہیں جہنم میں آگ میں جلائیں گا، اگر آپ خدا نہ ہو تو آگ میں کیوں کر جلاتے؟ آپ ہمیں جلائیے، ہم اس پر راضی ہیں، کیونکہ جب ہم نے آپ کو خدا مان لیا تو آپ کے ہر عمل پر جو آپ ہمارے ساتھ کریں ہم اس پر راضی ہیں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت علی نے اس میں بھی بعض لوگوں کو جلایا، اور کچھ جو بچ گئے ادھر ادھر بکھر گئے، لیکن آج پنپتے پنپتے یہ فرقہ پھر دوبارہ وجود میں آ گیا، اور جو بڑی تعداد مسلمانوں میں اس فرقے کی پھیلی وہ اس شیعہ فرقے کے نام سے پھیلی، اور آج باقاعدہ اس فرقے کے جو مبلغین ہیں، اس فرقے کے جو علماء ہیں، ان کی وہی عقائد ہے جو وہ لوگوں میں عام کرتے ہیں، جو عبداللہ ابن سبا نے عقائد پیدا کیے تھے۔ ان کی کتابیں بھری ہوئی ہے، شیعوں کی کتاب جو بیسک کتاب ہے ان کی، جس کو قرآن کے بعد سب سے افضل ترین کتاب مانتے ہیں، جس کا نام ہے اصول کافی، جس کا لکھنے والا یعقوب کلینی شیعوں کا بہت بڑا علامہ گزرا ہے۔ یعقوب کلینی نے باقاعدہ اپنی کتاب اصول کافی میں نعوذ باللہ من ذالک حدیث کے نام پر، جبکہ ہم مانتے ہیں یہ حدیث کیا، یہ تو روایت بھی نہیں ہو سکتی، کہانی بھی اس کو کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں، نعوذ باللہ حدیث کہہ کر امام جعفر صادق سے منسوب کر کر یہ روایت بیان کی ہے کہ حضور کا جیسے انتقال ہوا سارے صحابہ ایمان سے پھر گئے، صرف 6 صحابہ تھے جو ایمان پر رہے، اور آج یہ اس عقیدے کو مانتے ہیں، اس پر ان کے خطیب تقریریں کرتے ہیں۔ باقاعدہ چند کتابیں لکھی گئی جو میرے پاس موجود ہے، میں حوالے سے بیان کر رہا ہوں، ایسا نہیں کہ میں نے کہیں سے سنا اور ہوائی فائر کر رہا ہوں، میں اس کو بھی پروف بھی کر سکتا ہوں۔ شیعوں کی کتاب آپ اصول کافی اٹھا لیں، ان کی معتبر کتاب جو حدیث کی کتاب مانتے ہیں، جس کو امام جعفر سے منسوب کرتے ہیں، من لا یدر الفقیہ، اس کتاب کو دیکھیں آپ، حق الیقین ان کا بہت بڑا علامہ ہے، ملا باقر مجلسی، اس کو دیکھیں، علی ارشاد شیخ مفید ان کا علامہ ہے، اس کو دیکھیں۔ ان کتابوں میں باقاعدہ ناسخ التواریخ ہے، ایسی کئی کتابیں جس میں یہ روایتیں گڑی گئی، باقاعدہ گڑی گئی، اور گڑی یہ گئی کہ نعوذ باللہ من ذالک ابو بکر صدیق نے قرآن کو بدلا، جان بوجھ کے بدلا، یہاں تک کہ جب حضرت علی کو پتا چلا کہ صاحب قرآن بدلا جا رہا ہے، اس میں چینجنگ ہو رہی ہے، آیتوں میں ہیر پھیر کی جا رہی ہے، تو حضرت علی اپنے کمرے میں بیٹھے، اور بیٹھنے کے بعد انہوں نے اصل قرآن کو لکھنا شروع کیا جیسا رسول اللہ پر نازل ہوا تھا۔ کامل 1 مہینے تک حضرت علی قرآن کی کتابت کرتے رہے معاذ اللہ، اور اس کے بعد وہ قرآن کو جب لکھ چکے مصحف کی شکل میں، کتابی شکل میں، وہ قرآن لے کر آئے حضرت ابو بکر صدیق کے پاس، دربار خلافت سجا ہوا تھا، مسجد نبوی میں حضرت ابو بکر صدیق مسند پہ بیٹھے ہیں، عمر عثمان سارے صحابہ ہیں، صحابہ کی کثیر جماعت ہے، کہا اے لوگو تو اپنے قرآن کو بدل دیا، اللہ کی لعنت ہو تم پہ کہ تم نے قرآن بدلا، میں وہ قرآن تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جو رسول اللہ پر جیسا نازل ہوا تھا، جیسا جبریل لائے تھے، اور خدا کی قسم تم سب میں سب سے زیادہ قرآن کو جاننے والا میں،
یہ اصلی قرآن ہے، اس کو رائج کرو، اس کو مسلمانوں میں عام کرو۔ تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ علی اپنا قرآن اپنے پاس رکھو، ہمیں یہ قرآن اس قرآن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمارے لیے جو ہم نے قرآن بنایا یہی کافی ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت علی کو جلال آیا، یہ ان کی کتاب ہے، ہمارا عقیدہ نہیں ہے، یہ نہ سمجھے کہ میں بیان کر رہا ہوں۔ بہت سارے ایسے کنفیوژن لوگ رہتے ہیں، بولے فاروق صاحب نے بیان کیا تھا، ارے بھائی میں ان کی روایت، ان کا جھوٹا قصہ بیان کر رہا ہوں کہ کیسے کیسے فرقے وجود میں آئے ہیں، کیسے کیسے عقیدے ہیں فرقوں کے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا آج فرقہ واریت کی بات مت کیجئے، سب کو ملا کر چلیے، تو ان سے پہلے پوچھئے کہ ملانے کی بات بعد میں کیجئے، پہلے ان فرقوں کو جن کو آپ ملانا چاہتے ہیں ان کے عقیدے تو بتائیے کیا ہے، اور ایسے گھٹیا عقیدے ہونے کے باوجود بھی کیا ان سے دوستی قائم کی جا سکتی ہے، تعلق بنائے جا سکتے ہیں، بھائی چارگی ہو سکتی ہے، جہاں پورا اسلامی ڈیمیج کر دیا جا رہا ہو۔ علی نے کہا دیکھو تم یہ قرآن نافذ نہیں کر رہے، اللہ کی لعنت ہو تم پر، اب اس قرآن کو آخری بار دیکھ لو، اور تم نے اس قرآن کا انکار کیا، قیامت تک اب اس قرآن کو تمہیں دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ چنانچہ حضرت علی غصے میں آئے اور وہ قرآن جو اوریجنل تھا، جو انہوں نے لکھا تھا، حضرت امام حسن کو دیا اور کہا بیٹا اس کو پوشیدہ رکھنا، کسی کو مت دینا۔ امام حسن نے امام حسین کو دیا، امام حسین نے امام زین العابدین کو دیا، امام زین العابدین نے امام باقر کو دیا، امام باقر نے امام جعفر کو دیا، امام جعفر نے حضرت امام موسیٰ رضا کو دیا، امام موسیٰ رضا نے حضرت امام موسیٰ کاظم کو دیا، حضرت موسیٰ کاظم نے حضرت امام جواد کو دیا، انہوں نے امام حسن عسکری کو دیا، امام عسکری نے حضرت امام مہدی کو دیا۔ امام مہدی اس اصلی قرآن کو لے کر غائب ہو گئے کہیں کسی وادیوں میں، اب ان کے پاس ہے۔ قیامت کے قریب 40 سال جب حکومت مسلمانوں کی قائم ہوں گی، امام مہدی اوریجنل قرآن لے کر آئیں گے۔ آپ اور ہم جو قرآن پڑھ رہے ہیں شیعہ عقیدے کے مطابق وہ ڈپلیکیٹ قرآن ہے، اور اصول کافی میں باقاعدہ اسے باب قائم کیے گئے۔ یہ آیت ایسی تھی، ابو بکر نے بدل دی، آیت یوں تھی اہدنا الصراط العلی، اے اللہ ہمیں چلا علی کے راستے پہ۔ ابو بکر نے لفظ علی ہٹا دیا اور کر دیا اہدنا الصراط المستقیم۔ قرآن کی آیت اس طرح تھی، قرآن نے کہا کہ وہ کیا آیت ہے، میں صرف ایک جملہ، مجھے پہلا ٹکڑا یاد ہے کیونکہ میں حافظ نہیں ہوں۔ وہ اگر تمہیں اس قرآن کے اس قرآن کے ہونے میں تمہیں شک ہو کہ جو ہم نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتارا، آیت کا مفہوم یہ ہے، اگر تمہیں اس بات پر شک ہو کہ جو قرآن ہم نے محمد پہ نازل کیا یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، تو اس کے مثل ایک آیت سورت بنا کے لاؤ۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ، یاد آ گیا ہے، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، یہاں عبد سے مراد رسول اللہ کی ذات ہے کہ جو ہم نے اپنے خاص بندے محمد پر نازل کیا۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، ہم نے جو اپنے خاص بندے پر اس قرآن عظیم کو نازل کیا، اگر تمہیں اس کے قرآن ہونے پہ شک ہو اور تمہیں ہو کہ یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اس کی طرح ایک صورت بنا کے لاؤ۔ قرآن نے چیلنج کیا، تو اصول کافی میں لکھا گیا نہیں صاحب، وہ عبدینا جو لفظ ہے وہ ابو بکر نے بڑھایا، وہ عبدینا نہیں تھا، وہ آیت یوں تھی کہ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَلِيٍّ، ہم نے علی کی شکل و صورت میں جو کچھ نبی تمہارے ساتھ نازل کیا، علی کی مثل کوئی لا سکتے ہو تو لے آؤ۔ اس طرح کی مطلب کئی صورتوں کو لکھا ہے باقاعدہ کہ یہ اس طرح کے چینجز کیے گئے۔ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، قرآن میں یہ آیت موجود ہے کہ اگر تمہیں علم نہ ہو تو علم والوں سے پوچھو۔ اصول کافی کہتی ہے یہ آیت ابو بکر نے بدل دی، اس طرح نہیں تھی، وہ تھی فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ نہیں تھا، فَاسْأَلُوا عَلَىٰ علی، علی سے پوچھو، علی علی کی طرف جاؤ، اس کو اہل ذکر کر دیا انہوں نے۔ تو اس طرح باقاعدہ چیپٹر لکھے گئے۔ اب آپ تصور کیجئے کہ جس فرقے کا عقیدہ ہی یہ ہو کہ موجودہ قرآن ہی محفوظ نہیں، یہ ابو بکر کی بنائی ہوئی کتاب بن گیا، تو اندازہ لگائیے کہ وہ فرقہ کیسے حق پر ہو سکتا ہے۔ جن کا قرآنی پر ایمان نہیں، اس لیے کہ قرآن عظیم اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اور ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ قرآن عظیم جیسا رسول اللہ پر نازل ہوا تھا ویسا ہی صحابہ کے دور میں تھا، آج اور قیامت تک ویسا ہی رہے گا۔ اور اس کی دلیل یہ ہے کہ پچھلی کتابوں میں تحریفیں ہوئی لیکن قرآن میں تحریف ناممکن ہے۔ تورات میں تحریف ہوئی، انجیل میں تحریف ہوئی، زبور میں تحریف ہوئی، وجہ کیا تھی؟ وہ کتابیں جب قوموں کو دی گئی تو حفاظت کا ذمہ بھی اس قوم کو سونپا گیا کہ تمہیں کتاب دی جا رہی ہے، حفاظت تم کرو۔ مگر جب قرآن دیا گیا تو اللہ نے فرمایا محبوب تیری امت پر حفاظت کا ذمہ نہیں چھوڑ رہے ہیں، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اے میرے حبیب ہم اس کو نازل کر رہے ہیں اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی ہم لے رہے ہیں، ہم اس کی حفاظت کریں گے۔
जिस किताब की हिफाजत का जुम्मा खुदा ने लिया हो, किसकी मजाल है जो ज़ेर और ज़बर भी उसका बंदा। लेकिन आपको हैरानी होगी कि शियाओं में यह अक़ीदा इतना रासिक है कि वो उस कुरान को तलाश करने में लगे हुए थे कि वो अली वाला कुरान कहाँ है। तो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े खतीब और आलिम है और एक बहुत बड़ी तहरीक चलाते हैं वहाँ, फातिमा ज़हरा वेलफेयर सोसाइटी के नाम से, उसके प्रेसिडेंट है, बड़े खतीब है, बड़े बड़े चैनलों पर आते हैं, जिनका नाम है मौलवी शब्बीर हसन मीसमी, ईरान से पढ़कर आए हैं। हाल ही में जनाब की एक तकरीर का वीडियो सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि वो अली वाला जो कुरान था वो हमको मिल गया है, जो अली ने लिखा था, और उसको हमने बरतानिया भेजा है उसको वेरीफाई करने के लिए कि वो उसका कागज वगैरह देखकर कहें कि ये उसी दौर का है क्या। जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा हम इस कुरान को लागू कर देंगे। सुनना है वीडियो आप खुद देख लीजिए, मैं अपनी ज़बानी क्या करूँ, बोलता हुआ मौलवी खुद देख। ये है वो मौलवी साहब, मौलवी शब्बीर हसन मीसम साहब क्या कहते हैं जरा सुनो। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ज़हरा एकेडमी को ये तौफीक अता फरमाया, मेरे उस्ताद हज़रत आयतुल्लाह सैयद हुसैन मुर्तज़ा नक़वी साहब को ये हिम्मत दी कि कुरान मजीद के हाथ से लिखे हुए 4 इमामों के नुस्खे उन्होंने तलाश किए हैं और उन पर रिसर्च की है, और आहिस्ता आहिस्ता हमने इसकी सर्टिफिकेशन जो है वो ब्रिटिश म्यूजियम लाइब्रेरी से ली है कि ये कागज जो है उसी जमाने का है जो जमाना अमीरुल मोमिनीन सलाम का था। यार ये अल्लाह ताला का एहसान है, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि ज़हरा एकेडमी ने, वैसे तो अल्लाह ताला ने करम किया कि जिनके नाम की थी वो बरकती बरकतें हैं, लेकिन तारीख का ये काम आपको आगे चल के बताएगा। मैं यहाँ से इस वक्त बयान करने की पोजीशन में नहीं हूँ, वरना अहले सुन्नत के साथ हमारे इख्तलाफात एकदम से खड़े हो जाएंगे और हम फिर उसको हल नहीं कर सकेंगे। जैसे कि इस वक्त तो दुश्मन ढूंढ रहा है वो एक छोटी सी चीज मिल जाए इख्तलाफ की, उसको ऐसा धमाका कर दिया जाए। लेकिन जब पूरे 4 नुस्खे सर्टिफाई हो जाएंगे, उनके अंदर जो चीजें मिसिंग नजर आ रही हैं उनको हम सर्टिफाई कर लेंगे, तो आपके सामने वो पेश किया जाएगा और आप उसकी ज़ियारत भी करेंगे, दीदार भी करेंगे, और इंशाअल्लाह तारीख इस बात को लिखेगी कि जहां इनकलाब इस्लामी की बरकत से तशय्यो को इतनी इज्जत मिली, वहां तशय्यो ने ओरिजिनल कुरान मजीद को ढूंढ निकाला और अवाम को वापस दे दिया। समझ रहे, ये तारीख बनेगी साहब। 1400 साल के बाद ओरिजिनल आया है, और ये बातिल फिरके की पहचान होती है। बहुत खास बात बोल रहा हूँ, बड़े संजीदगी के साथ मैं आज तकरीर के मूड में हूँ, और संजीदगी से ही आप सुने। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरे जुमले आपके दिलों पे असर कर जाए, और मेरे जाने के बाद ये खबरें मुझे मिले कि भाई वाकई जलसा कामयाब हुआ है। मैं जलसे की कामयाबी मजमे की तादाद पर नहीं समझता हूँ, बात दिलों में उतर जाए, ये कामयाबी है जलसे। जनाब ने क्या कहा, जनाब ने कहा ये तारीख लिखेंगी कि साहब ओरिजिनल हमने लाया। 1400 साल के बाद ओरिजिनल आएगा, तो पता चला कि ये बातिल फिरके की पहचान होती है, लाता कुफ्र का है लेकिन उसको ओरिजिनलिटी बताता है। इसी तरह आज किसी भी वहाबी को पूछो कि भाई आप वहाबी कब बने, भाई दादा तो सुन्नी थे, परदादा सुन्नी थे, लक्कड़ दादा सुन्नी थे, आज अल्लाह ने हमको तौफीक दी, आज ओरिजिनल मुसलमान बने। 1400 साल तक क्या था भाई साहब, सब डुप्लीकेट चल रहा। बात समझ में आ गई ना। ये बातिल फिरके की यही एक पहचान होती है कि बनाता मटेरियल डुप्लीकेट है लेकिन उसको ओरिजिनल बताता है। किसी भी कट्टर, मैं चैलेंज से कह रहा हूं, किसी भी कट्टर से कट्टर वहाबी को आप पकड़िए और उससे पूछिए आपके अब्बा जान कौन थे, बरेलवी थे, कब्र पुजवा थे, बिदती थे, यही जुमले बोलेंगे। दादा वो भी पक्के बिदती थे, फातिया नजर नियाज वाले थे, परदादा वो भी थे। फिर आपने सब क्यों छोड़ दिया है? अल्लाह ने तौफीक दी, आज इस्लाम समझ में आया। 1400 साल के बाद समझ में आया, कितना लेट चल रही है ये। और ये भी वही कह रहे हैं, तारीख याद करेंगे कि 1400 साल के बाद अहले तशय्यो ने, शियाओं ने ओरिजिनल कुरान उम्मत को पेश किया है। अंदाजा लगाइए कैसे कैसे नजरियात है दुनिया के अंदर, कैसे कैसे अकायद है। और ऐसे अकायद के मामले में फिर वो एक तबका हमारे यहाँ चलता है, भाई नहीं नहीं किसी को बुरा मत बोलिए। मुझे बताइए जरा ईमानदारी से, दयानतदारी से, अगर ईमान है आपके दिल में जर्रा बराबर भी, जो कुरान को तहरीफ शुदा बोले, जो अल्लाह की किताब को डैमेज समझे, जो अल्लाह की किताब को नामुकम्मल समझे, जो अल्लाह की किताब को डुप्लीकेट बताए, वो भी मुसलमान हो सकते हैं। और फिर ये इत्तेहाद की बात इनके साथ की जाएगी, साहब इनके भी साथ अब ताल्लुकात रखें।
बहरहाल ये शिया फिरके का एक बदतरीन अकीदा है। ऐसे तो बहुत सारे अकीदे हैं, अगर बताओ तो रात छोटी पड़ जाए। शियाओं का एक अकीदा ये भी है कि हजरत फातिमा को कत्ल किया गया, और कत्ल करने वाले कौन थे? हजरत उस्मान। अबू बकर सिद्दीक ने हजरत फातिमा का एक बाग था जो रसूलुल्लाह ने, बाग फतक नाम था उसका, जो रसूलुल्लाह ने फातिमा के लिए छोड़ दिया था, वसीयत की थी कि मेरा बाग जो है मेरी बेटी के लिए। अबू बकर ने वो बाग हड़प कर दिया। ये इस तरह के अकीदे के जिससे इस्लाम डैमेज करने की कोशिश, ताकि ईसाई ये तारीख पढ़े अगर और वो खुद समझे कि भाई ये इस्लाम है, कि जहां खलीफा अव्वल नबी की बेटी का बाग हड़प कर लेता है, खलीफा दुआम नबी की बेटी को कत्ल कर देता है। इनकी किताब जो है भाई, हमारी अगर इंजील बदली भी गई तो कई सालों के बाद, कई सौ सालों के बाद इंजील बदली गई। यहाँ तो यह है कि नबी की आंख बंद होती है और उसी साल में किताब बदल दी जाती है इनकी। क्यों कर वो इस्लाम की तरफ आए? ये साजिशें थी, ये फिरके थे जिन्होंने इस तरह की बातें की। शियाओं के बाद एक फिरका और पैदा हुआ जिसको खारजी कहा जाता है। ये तीसरा फिरका था। खारजी फिरका क्या था? जब हजरत मौला कायनात अली मुर्तजा का दौरा खिलाफत आया, खिलाफत के एक और दावेदार उस वक्त मौजूद थे जिनका नाम था हजरत अमीर मुआविया। हजरत अली से इख्तलाफ हुआ उनका। इख्तलाफ का सबब खिलाफत नहीं थी, याद रखिए। खिलाफत की बुनियाद पर इख्तलाफ नहीं हुआ। इख्तलाफ इस बुनियाद पे हुआ कि उस्मान गनी को शहीद किया गया। कुछ बलवाई थे, कुछ फितना परवर थे जिन्होंने कुछ गलत फहमियों की बुनियाद पर, और उसके पीछे भी एक मुनाफिक की साजिश थी जिसका नाम था मरवान इब्ने हकम। मरवान नामी फित्तीन शख्स था। उसने तारीख है, मैं तफसील से बताऊंगा तो रात छोटी पड़ जाएंगी क्योंकि मेरी बयान की मंजिल कुछ और है, लेकिन ये मुख्तसर में तारीख बता रहा हूं कि इस्लाम में कैसे कैसे फिरके पैदा हुए और मौजूदा सूरत हाल क्या है और हमें किन फिरकों से सामना है इस वक्त। तो उस्मान गनी की शहादत के पीछे एक फितना खड़ा किया गया। ऐसे लोगों को उभारा मरवान ने, ये भी मुनाफिक था अपने वक्त का, कि उस्मान गनी को शहीद कर दिया जाए। हजरत अमीर मुआविया उस्मान गनी के चचाजाद भाई थे, रिश्ते का करीब थे, और वो कातिल जिन्होंने मुंह पे नकाब डालकर, पर्दे डालकर, चेहरे छुपाकर हजरत उस्मान गनी के घर में दीवार फलांग कर आए, शहीद किया और चले गए, भाग गए। कातिल निशानदही नहीं थी, कातिलों की पहचान नहीं थी, शनाख्त नहीं थी, और ये हजरत अली की फौज में शामिल हो गए। हजरत अमीर मुआविया का मुतालबा था, हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन का मुतालबा था, हजरत जुबैर साहबी थे उनका मुतालबा था, हजरत तलहा का मुतालबा था। ये सहाबा की एक जमात थी जिन्होंने अली से मुतालबा किया कि अब आप खलीफा है, आपकी जिम्मेदारी है कि आपसे पहले वाले खलीफा उस्मान गनी को जिन्होंने कत्ल किया उनको तलाश करें, उन पर मुकदमे कायम किए जाए और उनको सजा दी जाए। लेकिन हजरत अली के साथ परेशानी ये थी कि कातिल खुद इकरार करने के लिए तैयार नहीं। कोई नहीं कह रहा था कि भाई हमने कत्ल में शामिल थे, कोई सबूत नहीं, कोई गवाह नहीं, और जब तक सबूत और गवाह पाए तकमील तक ना पहुंचे किसी को भी पकड़कर कातिल बोल के कत्ल करना ये भी जुल्म था। हजरत अली ने कहा कि ये तहकीक का मामला है, तहकीक की जरूरत है, इसके लिए मोहलत दी जाए। लेकिन अमीर मुआविया को यह गलत फहमी पैदा हुई कि नहीं, क्योंकि कातिल अली की फौज में शामिल हो गए, अली मौला कायनात बचाना चाहते। इस ना इत्तेफाकी की बुनियाद पर हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको खलीफा मानने से इनकार कर दिया। नतीजा ये हुआ कि इस्लामी सल्तनत, इस्लामी मुमलिकत दो हिस्सों में बढ़ गई, आपस में जंगे हुई इनकी। फिर साहबा, इस तरफ भी साहबा थे, इस तरफ भी साहबा थे, और फिर एक मौका ये आया कि ये तय हुआ कि सुलह कर ली जाए। जब बहुत लड़ चुके, काफी शहीद हो गए, दोनों तरफ से सुलह कर ली जाए, और सुलह इस तरह की जाए कि दोनों तरफ से एक एक शख्स को मुतय्यन किया जाए, एक हकम बनाया जाए, एक नुमाइंदा बनाया जाए। वो दोनों नुमाइंदे दोनों तरफ से आपस में बैठ के जो तय करे, दोनों खलीफा उसको मान ले, दोनों तरफ से उसको मान लिया जाए। चुनांचे हजरत अमीर मुआविया ने अपनी तरफ से जिसको नुमाइंदा बनाकर भेजा, जिसको हकम बनाकर भेजा कि भाई ये जो हुक्म बयान करेंगे, ये जो फैसला करेंगे मुझे मंजूर है। उनका नाम था अम्र इब्ने आस रज़ियल्लाहु अन्हु, ये भी साहबी है। और हजरत अली ने जिसको बनाकर भेजा वो हजरत अबू मूसा अशरी, ये भी साहबी थे। जो कुछ फैसला होना था वो तो बात की चीज़ है, लेकिन हजरत अली की फौज में एक तीसरा तबका पैदा हो गया। उन्होंने कहा, अली ये जो काम तुमने किया है ना, इस काम की बुनियाद पर तुम काफिर हो गए, इस्लाम से खारिज हो गए। कहा कैसे खारिज हुए? कहा कुरान में मौजूद है। देखिए यहाँ भी एक बात पता चली कि बातिल फिरका अपने मतलब के लिए कुरान का भी इस्तेमाल करता है। कुरान की आयतें अपनी जगह सही होती है लेकिन उसका मतलब गलत लिया जाता है। उन्होंने कहा कुरान में इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, बेशक हुक्म किसी का नहीं सिवाय अल्लाह के, हुक्म अल्लाह का ही माना जाएगा। आप अबू मूसा अशरी का हुक्म क्यों माने? आपने अबू मूसा अशरी को हकम क्यों बनाया? चूंकि आपने उनको हकम तस्लीम किया, इस बुनियाद पर कुरान की इस आयत के आप मुनकिर हुए, आप काफिर हो गए। हजरत अली पर ही कुफ्र का फतवा दे दिया साहब, और हजरत अली से लड़ने पर आमादा हो गए, जिसका नतीजा यह निकला कि जंग नहरवान
اور ایک فرقے کا وجود ہوا جس کو نام دیا گیا خارجی. اور پھر ان کی ہمت بڑی, تجاوز یہاں تک بڑھا کہ پھر وہ ہر اس صحابی کو وہ اسلام سے خارج بتانے لگے جو علی کو حق پر جانتا. صحابہ کی تکفیریں شروع کر دی.